بسم الله الرحمن الرحيم. کبیرہ گناہوں میں سے ایک اور بڑا گناہ جس پر آج عمل بہت سے لوگ نہیں کرتے، وہ ہے وراثت کو شریعت کے مطابق تقسیم نہ کرنا اور وراثت میں شرعی احکام کا خیال نہ کرنا. قرآن مجید نے اس کی بہت زیادہ تاکید کی ہے کہ میت کے دنیا سے جاتے ہی لواحقین اس کی وراثت کو ٹھیک ٹھیک تقسیم کریں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک ایک وارث کا حصہ خود تفصیل سے بیان بھی فرمایا. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، فرمایا اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں وصیت کرتا ہے، لڑکے کو لڑکی کی نسبت دگنا ملے گا. والدین کا حصہ الگ سے بیان کیا. ولی ابویہ لکل واحد منہما السدس ان کان لہ ولد، میت کی اگر اولاد ہے تو والد اور والدہ کو ایک چھٹا حصہ ملے گا، ایک بٹا چھ. میاں بیوی کا حصہ بیان کیا. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لہن ولد، تمہاری بیوی کی اولاد نہیں ہے اور بیوی کا انتقال ہو گیا تو تمہیں اس میں سے نصف وراثت تمہیں ملی، ہاف آدھی تمہیں ملے گی، اور اگر بیوی کے اولاد ہے تو تمہیں ایک چوتھائی ملے گا. وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَد، تمہارے اگر اولاد نہیں ہے اور تمہارا انتقال ہو جائے تو تمہاری اس زوجہ کو اس میں سے ون فورتھ ملے گا، اور اگر تمہارے اولاد بھی ہے. فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ، تمہارے اولاد بھی ہے تو اور تمہاری موت واقع ہو جائے تو تمہاری بیوی کو، تمہاری وائف کو ون ایٹھ ملے گا، ایک بٹا آٹھ. تو آخر یہ اتنی تفصیل اسی لیے بیان کی جا رہی ہے کہ لوگ پھر اس پر عمل کریں. ہمارے ہاں میت کے انتقال کے بعد وراثت کی تقسیم کی بالکل فکر نہیں ہوتی. تجہیز و تکفین اور دفنانے کے بعد کوئی یہ بات ہی نہیں کرتا کہ بھائی اب بیٹھے والد صاحب کی جائیداد کے حصے کرتے ہیں، دیکھیں کس کے حصے میں کتنا آ رہا ہے. ہوتا یہ ہے کہ اگر کوئی اس قسم کی بات گھر میں اٹھائے تو فوراً گھر کی خواتین چیخ پڑتی ہیں کہ ہائے ابھی ابا کے کفن میلا نہیں ہوا اور یہاں ابو کی جائیداد کو، والد کی جائیداد کے حصے بقیے ادھیڑنا شروع کر دیے. تو یہ جاہلانہ باتیں ہیں. اب وہ والد کی جائیداد رہی نہیں ہے، جس کا انتقال ہو گیا اس کا اب کچھ بھی نہیں ہے اس دنیا میں. اس کے ساتھ ایک کفن تھا جو چلا گیا، وہ بھی چھین لیا جائے گا تھوڑے دنوں میں. تو یہ بھی وارثوں کا حصہ ہے، وارثوں کا حق ہے اور ان کی ملکیت ہے. اس پر زکوٰۃ بھی لاگو ہوگی، اس پر قربانی، صدقہ فطر، تمام احکامات اس پر جاری ہو جائیں گے. لہذا اگر کسی نے وراثت تقسیم نہیں کی اور غلطی سے بھی کسی دوسرے کا بھائی، اپنے بھائی کا مال، اپنی بہن کا مال کھانا شروع کر دیا تو یہ حرام کھانا ہے، اور اس پر وہی احکام جاری ہوں گے جو حرام چوری پر جاری ہوتے ہیں، ڈکیتی پر جاری ہوتے ہیں. آپ کسی کا مال چھین کے کھائیں، کسی کا مال چوری کر کے کھائیں، یا کسی کا مال آپ کے پاس پڑا ہوا تھا دینے کے بجائے وہ کھا جائیں، تو اللہ کی نظر میں سب برابر ہیں، سب حرام در حرام ہیں. اس کا بہت خیال کرنا چاہیے. پہلے زمانے کے بزرگ بہت زیادہ خیال کیا کرتے تھے ان چیزوں کا. شاید مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے یا مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کا، کہ ایک دفعہ کسی گھر میں ان کی دعوت تھی، تشریف لے گئے تو پتہ یہ چلا کہ ان کے والد صاحب کا 10 سال پہلے انتقال ہو چکا تھا. کھانا جب سامنے آیا تو ان بزرگ نے کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا، فرمایا میں کھانا نہیں کھاؤں گا، پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ تم لوگوں نے اپنی بہنوں کو وراثت دے دی ہے یا نہیں دی ہے، کیونکہ عام طور پر نہیں دی جاتی. تو وہ کہنے لگے کہ نہیں، ابھی تک تو ہم نے تقسیم ہی نہیں کی ہے وراثت. تو آپ نے فرمایا میں یہ کھانا نہیں کھاؤں گا، اس میں بہنوں کا مال بھی شامل ہے اور مجھے یقین نہیں ہے کہ وہ دل سے راضی ہیں یا راضی نہیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفس منه، کسی مسلمان کا مال اس کی دل کی مکمل خوشی کے بغیر حلال نہیں ہے. بعض لوگ اوپر اوپر سے کہہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے، دل پورے طور پر راضی نہیں ہوتا. بعض دفعہ بہن کہہ دیتی ہے مجھے وراثت نہیں چاہیے، لیکن دل میں اس کے جذبات ہوتے ہیں کہ مجھے پیسے ملنے چاہیے. وہ مطالبہ اس لیے نہیں کرتی، اس کو شرم آ رہی ہوتی ہے. بعض دفعہ چھوٹا بھائی چاہتا ہے کہ مجھے میری وراثت ملے،
لیکن وہ اس لیے نہیں مانگ رہا ہوتا کہ اگر وہ مانگے گا تو برا بن جائے گا گھر میں، بڑے کہیں گے اس کو دیکھو چھوٹا ہے اور اپنے پیسے مانگ رہا ہے ہم سے۔ تو یہ سب چیزیں بدتمیزی سمجھی جاتی ہیں ہمارے معاشرے میں، اس لیے مانگتے نہیں ہیں، لیکن دل میں ہوتا ہے کہ مجھے میرے پیسے ملنے چاہیے۔ تو یاد رکھیے، اس کے دل میں ذرہ برابر بھی خیال آ گیا تو بڑے بھائی کے لیے اب اس کا مال حلال نہیں ہے، اس کو مال اس کے تقسیم کر کے اس کے ہینڈ اوور کیا جائے، اس کے قبضے میں دیا جائے۔ بہنوں سے معاف کرا لیا جاتا ہے، میں کہتا ہوں بہن کو وراثت دو، پھر کہو کہ معاف کر کے ہمیں یہ پیسے واپس کر دو، دیکھیے پھر کتنی بہنیں واپس کرتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم دیا کہ ہم نے وارثین کا جو حصہ رکھا ہے، مما قل منہ او کثر، میت جتنا مال چھوڑ کے جائے، وہ مال زیادہ ہو یا تھوڑا ہو، دونوں میں وراثت برابر تقسیم کی جائے گی۔ ایک ایک چیز میں وراثت جاری ہوتی ہے، ایک ایک چیز میں وراثت جاری ہوتی ہے، یہ ہماری شریعت کا حکم ہے، تھوڑے مال میں بھی زیادہ مال میں بھی، جو چیزیں کم ویلیو کی ہیں، کم قیمت کی ہیں، ان میں بھی وراثت تقسیم ہوگی۔ والد صاحب کی گھڑی تھی، والد صاحب کا کیلکولیٹر تھا، والد صاحب کا کمپیوٹر ہے، اس میں بھی وراثت جاری ہوتی ہے۔ رہا یہ مسئلہ کہ بھائی ان کی تقسیم کیسے کی جائے، تو یہ فیصلہ آپ خود نہ کریں، آپ کسی مفتی کی سے رابطہ کریں کہ بھائی آپ بتائیے والد صاحب کا لیپ ٹاپ وراثت میں کیسے تقسیم ہوگا، والد صاحب کی گھڑی کیسے تقسیم ہوگی، والد صاحب کی جائے نماز کیسے تقسیم ہوگی، والد صاحب کی تسبیح کیسے تقسیم ہوگی۔ تو انشاءاللہ مفتی حضرات آپ کو بتائیں گے بھائی ایسے تقسیم ہوگی، اس کے طریقے ہیں، کوئی چیز ٹوٹتی نہیں ہے، کٹتی نہیں ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا مشترک گھر ہے، اگر ہم یہ بیچ کے اس میں وراثت تقسیم کر دیں تو ہم کہاں جائیں گے، سڑک پہ آ جائیں گے ہم۔ تو یاد رکھیے اس کا بھی حل موجود ہے، آپ علماء سے رابطہ کیجئے، علماء بتائیں گے کہ بھائی کس طرح سے گھر کو بکنے سے بھی بچایا جا سکتا ہے اور بہنوں کا حق بھی نہ مرے۔ اس کی ایک مثال کے طور پر ایک آسان صورت بتاتا ہوں کہ کسی بہن کا گھر میں حصہ ہے، مثلا 25% بہن کا حصہ بن رہا ہے، 25% بہن کا حصہ بن رہا ہے، تو اگر آپ کے لیے گھر بیچنا مشکل ہے، بہتر تو یہی گھر بیچ کے اس کا 25% اس کو بہن کو پکڑا دیں آپ، اور اپنے لیے کوئی چھوٹا موٹا فلیٹ خرید لیں۔ یہ نہ ہو سکے تو بہن کو اس پہ راضی کر لیں کہ بھائی یہ 25% تم اس میں شریک ہو، تو جب تک ہم یہاں رہیں گے اس گھر میں 25% کرایہ تمہیں دیں گے ہم، اس گھر کا رینٹ لگایا جائے گا، کل رینٹ کتنا ہے اس کا، فار ایگزامپل اس گھر کا رینٹ 1,00,000 روپے بنتا ہے، تو ہم آپ کو 25,000 روپے ہر مہینے دیں گے، کیونکہ 25% ہم آپ کا گھر استعمال کر رہے ہیں۔ بہن 100 دفعہ کہنی مجھے نہیں چاہیے، مجھے میں ایسی نہیں ہوں، میرا گھر ہے، رہو تم لوگ، آپ اس کو دیں، ہینڈ اوور کریں 25,000 اس کو پکڑائیں کہ بھائی یہ آپ کا حصہ بنتا ہے، آپ اس کو لیں۔ لینے کے بعد وہ واپس کر دے تو ٹھیک ہے، پھر یہ اس کی علامت ہے کہ دل سے راضی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ پیسے جب ایک دفعہ بٹوے میں آتے ہیں، جیب میں آتے ہیں، تو پھر واپس کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے انسان کے لیے۔ تو یہ اللہ کی حدود ہیں، اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے ایمان والو ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہیں کھاؤ، اور یاد رکھیے کسی غیر کا مال باطل طریقے سے کھانا یہ بھی حرام، اپنے خونی رشتوں کا مال باطل طریقے سے کھانا یہ اس سے بڑا حرام ہے، اس سے بڑی حرمت ہے اس کی، اس میں بڑا گناہ ہے۔ جیسے رشتہ داروں سے احسان کرنے کا ثواب زیادہ، رشتہ داروں پر ظلم کرنے کا ثواب بھی زیادہ ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر آپ کے وارثین میں نابالغ بچے موجود ہیں، نابالغ بچے، تو ان کا حق تو بہت ہی زیادہ ہے، وہ تو یتیم ہے، اور یتیم کا مال وراثت کا جو شخص کھائے گا، عام طور پہ بڑے بھائی بہن جو ہے نا وہ چھوٹے بھائی کے مال کھا جاتے ہیں، کھاتے رہتے ہیں بڑے آرام سے۔ اس کے بارے میں قرآن مجید نے صاف لفظوں میں فرمایا ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا، فرمایا جو لوگ یتیم کا مال کھا رہے ہیں، وراثت نہیں دیتے ان کو، یا ان کی وراثت کو محفوظ نہیں رکھتے، تو وہ ایسے ہیں جیسے جہنم کے انگارے کھا رہے ہیں، آگ کے انگارے، اور قریب بھڑکتی ہوئی آگ میں یہ لوگ داخل ہوں گے۔ تو چند ٹکوں کی خاطر جہنم کی آگ خرید لینا یہ بہت ہی گھاٹے کا سودا ہے۔ تو بھائی اس پر خوب خیال کیا کریں، جن لوگوں نے وراثت تقسیم نہیں کی ہے اس رمضان میں، وہ سچے دل سے توبہ کریں اور گھر جا کے وراثت کا حساب و کتاب لگائیں، دیکھیں کس کا کتنا حصہ بنتا ہے، اس کے بعد مفتیان کرام سے رابطہ کریں کہ بھائی ہمیں تقسیم میں یہ مشکلات پیش آ رہی ہیں، ان مشکلات کا آپ شرعی حل بتائیں تاکہ ہماری وراثت بھی تقسیم ہو جائے، جس کا جو حصہ ہے وہ اس کو مل بھی جائے،
اور کوئی کسی کا مال دبا کے نہ بیٹھا رہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہو کہ کوئی ایسی آسان صورت ہو کہ یہ چیزیں بکنے بھی نہ پائیں، ہم روڈ پہ نہ آ جائیں، گھر بک بکا کے پتہ چلا کہیں کچھ رہنے کو جگہ نہیں ہے، تو ایسی تمام صورتیں ہوتی ہیں، اس کے لیے علماء سے رابطہ کیا جائے۔ تو اگر یہ کام آپ نہیں کرتے، اپنی سی کوشش نہیں کرتے اور اس طرح سے کھاتے رہتے ہیں، تو حرام کھانے والے کے عمل میں اللہ برکت چھین لیتے ہیں۔ آج کتنے لوگ ہیں جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، حدیث میں آتا ہے اس لیے قبول نہیں ہوتی کہ ایک شخص پراگندہ بال ہے، خوب گڑ گڑاتا ہے اللہ کے سامنے، مگر اس کا لباس بھی حرام اور اس کا کھانے والے لقمے بھی حرام، تو کیسے دعا قبول ہوگی؟ اللہ کہیں گے کہ تو جس ہاتھوں سے مانگ رہا ہے، ان ہاتھوں میں جو توانائی آئی ہے، توانائی وہ حرام آمدن سے آئی ہے، تو جس زبان سے مانگ رہا ہے، اس زبان میں بولنے کی طاقت جو پیدا ہوئی ہے وہ حرام کھانے سے ہوئی ہے، حرام خوراک سے ہوئی ہے، تیری ہر چیز حرام ہے، تو میں کس بنیاد پر تیری دعاؤں کو میں قبول کروں؟ اللہ تعالی ہمیں موت سے پہلے پہلے اس جرم سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر توبہ کریں گے اور ہر ایک کمال حق کے ساتھ اس کے پاس پہنچا دیں گے، جیسے کہ اللہ نے حکم دیا ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلھا، کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو اس کے اہل کی طرف لوٹاؤ، جو جس کی امانت ہے اس کے سپرد کرو، تو یاد رکھیے اس پر پھر ثواب بھی بہت ملے گا، اللہ راضی ہو جائیں گے کہ دیکھو اس دور میں اس شخص نے صرف اللہ کے خوف سے مال دوسرے کے حوالے کر دیا، حالانکہ یہ چاہتا تو ہتھیا سکتا تھا اس مال کو۔ تو اللہ تعالیٰ جہاں گناہ کرنے سے ناراض بہت زیادہ ہوتے ہیں، وہاں جتنا خوش کسی گناہ سے توبہ پر ہوتے ہیں، اتنا خوش کسی کام پہ نہیں ہوتے۔ کوئی شخص کسی جرم سے توبہ کرتا ہے، حدیث میں آتا ہے اللہ اتنا خوش ہوتے ہیں، اتنا خوش ہوتے ہیں کہ جیسے کسی شخص کی سواری گم گئی ریگستان میں، اور سارا کھانا اس سواری پر تھا، اس کا زاد راہ اس سواری پر تھا، اور اب یہ موت کے انتظار میں درخت کے نیچے آ کے لیٹ گیا کہ بھئی اس ریگستان میں میں اس درخت کے نیچے اب میں بھوک اور پیاس سے تڑپ تڑپ کے مروں گا، تو اچانک دیکھتا ہے کہ اس کی سواری اس کے سامنے کھڑی ہے اور اس پہ زاد راہ بھی ہے، تو آپ سوچئے اس شخص کی خوشی کا کیا عالم ہوگا۔ تو حدیث میں آتا ہے یہ شخص خوشی سے پاگل ہو جاتا ہے اور یوں کہتا ہے اللہم انا انت عبدی و انا ربک، اے اللہ تو میرا بندہ ہے، میں تیرا خدا ہوں، خوشی سے بیچارہ پاگل ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ یعنی کہنا تو یوں چاہیے تھا کہ اللہ تو میرا خدا میں تیرا بندہ، لیکن تو میرا رب میں تیرا بندہ، خوشی سے اتنا پاگل ہو گیا کہ اس کی زبان سے یہ نکل گیا اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب۔ اخطأ من شدت الفرح، فرمایا خوشی کی شدت سے اس کی زبان سے غلط الفاظ نکل گئے۔ تو اس کو کم خوشی ہوتی ہے، اللہ کو اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے، حدیث میں آتا ہے جب کوئی بندہ کسی جرم سے توبہ کرتا ہے۔ تو توبہ کیجیے، اللہ تعالیٰ خوش بھی ہوتے ہیں، مال میں برکت بھی دیں گے، جو حلال کماتا ہے اللہ اس کے مال میں برکت دیتے ہیں، آپ کسی کا حق دے دیں تو اللہ وہ آپ کو کسی اور طریقے سے گھما کے لوٹا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس جرم سے توبہ کی توفیق عطا فرمائے اور وراثت کو صحیح طرح سے تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔